کیا بولے آپ ڈالیں گی تو پھر بتائیں گے نا کیسا بنا ہے. آج موڈ خراب ہے آپ کا لگ رہا مجھے, گرمی بہت ہے نا, آج یہ بزی رہے ہیں. ماشاءاللہ یہ دیکھیں جی, ساری پلیٹوں میں سالن آ چکا ہے. ماشاءاللہ جی, بہت زبردست لک آئی ہے جی, گریوی بہت زبردست بنی ہے ماشاءاللہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویور جی, آپ کیسے ہیں؟ ہم سب جی اللہ پاک کا شکر ہے بالکل خیریت سے ہیں. امید کر رہے ہیں جی آپ بھی بالکل خیریت سے ہیں. تو ہم نے دوپہر کے ہو چکے ہیں جی پونے دو, دوپہر کا وقت ہے جی اور بہت زیادہ گرمی ہے. تو یہاں پہ جی میں نے رکھا ہوا ہے تربوز, یہ تربوز کی کٹنگ کریں گے. سب سے پہلے جی یہ کل کا فریزر میں پڑا ہوا تھا, ٹھنڈا ہو چکا ہے تو کٹنگ کر کے دکھاتے ہیں. وہاں پہ باجی مینا بیٹھی ہوئی ہے, وہ حسب معمول بھی اپنا لہسن جو ہے وہ چھیل رہی ہے. شرمان بھی تربوز کھائے گا نا؟ نہیں, کیوں نہیں جی, پولا شاہ ٹھیک ہے, پولا شاہ کھا لے گی ٹھیک ہے جی. تو اس کے بعد جی پھر آپ کے ساتھ جی اسپیشل ریسیپی بھی شیئر کرتے ہیں, آپ کو موسم بھی دکھاتے ہیں. آپ نے جی ہمارے ساتھ ساتھ رہنا, شرمان کو بات بتانے کی کوشش کر رہا ہے. کیا ہوا ہے جی؟ اس نے کوئی چیز ادھر سے کاٹی ہے نا. سلیمان نے ابھی ابھی نہایا دھویا, دیکھے جی نہا جو کے پالا پالا بن گیا. اچھے جا جا. تو ویورز یہ دیکھ رہی, آج آپ کے ساتھ ہم شیئر کرنے والے ہیں جی عربی چکن. عربی آ گئی ہے جی, تو آج یہ جی پورے ایک سال بعد ہم بنا رہے ہیں, کیونکہ یہ ایک سال بعد ہی آتی ہے گرمیوں میں. اس طرح جی ہم اس کی کریں گے کٹنگ. جی ہماری ایک کلو اروی اس کی کٹنگ ہو چکی ہے. تو آپ اس کو لگاتے ہیں جی نمک, نمک لگا کے جی تھوڑی دیر کے لیے رکھ دیتے ہیں. تو ابھی بس ہم جی اوپر آئے ہوئے ہیں, تو بہت زیادہ جی سخت دوپہر ہے. تو سلیمان جی اوپر کبھی کھیل رہے کبھی نیچے, ہم اس کے پیچھے پیچھے. تو یہ دیکھیں جی گیند کتنے سارے سلیمان کے ہاتھ میں ہے دیکھیں جی. تو یہاں پہ دیکھیں جی ہماری چھت کا حال, اینٹیں اینٹیں ساری پڑی ہیں. تھوڑے دنوں میں جی یہاں پہ کوئی تھوڑا سا کام شروع کروائیں گے, وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. دیکھیں جی بہت گرمی ہے, تو یہاں سے جی آپ کو ویو دکھاتے ہیں. بہت سخت جی دوپہر ہے, اور یہاں پہ دیکھیں جی پانی لگا ہوا ہے چاروں طرف. یہ بھڑاس اٹھ کے جی آیا کرے گی آپ, کیونکہ یہ چاولوں کی پنیریاں لگی ہوئی ہیں اور یہاں پہ جگہ خالی, اور سورج جو ہے وہ اس طرف ہو چکا ہے جی. دیکھیں جی چلے نیچے ہیں, ابھی کھیلنا اوپر, بڑی سخت گرمی ہے. اور یہاں بھی دیکھیں جی بچے کھیل رہے ہیں نیچے, آپ کو شور سنائی دے رہا ہوگا. بچوں کو جی نہ گرمی کا پتہ چلتا ہے نہ سردی کا. چلو چلتے ہیں نیچے. ہیں چکر آ رہے ہیں مجھے. دیکھیں جی اپنی آپیوں کے ساتھ کھیل ہے گردے میرے. اور چھت پہ دیکھیں جی چھت کا حال, یہ ساری طرف جی اب گند ہی گند ہے. اور دوپہر دیکھیں جی فل دوپہر بھڑک رہی ہے جی, اور سورج دیکھیں جی بالکل سامنے. تو نیچے چلتے ہیں جی اور آپ کے ساتھ کھانا پکانے کی روٹین شیئر کرتے ہیں. آ جاؤ سلیمان بٹ. تو بھی بس ایک گھنٹہ تقریباً ہو چکا ہے جی, ان کو نمک لگا کے رکھا ہوا تھا. تو سارے جی سلیمان کو کھلا رہے تھے, تو باجی وہاں سے چکن نکالنے لگی ہے جی, جو ان کو بھی واش کر دیا اور ساتھ چکن کو بھی. آتے ہیں جی پانی سب سے پہلے. تو مجھے ہے جی مدھانی, اس کی وجہ سے جی ہم اس کا اچھی طرح بھی ہم مان لیں گے. یہ لیں گے اور ساری لیسٹ جو ہے جی وہ اس طرح نکل جائے گی. اور یہاں پہ جی چکن جو ہے وہ واش ہونے لگا ہے, اس کو بھی اچھی طرح واش کر لیتے ہیں. عربی واش ہو چکی ہے جی ہماری. ساری چیزیں جی واش ہو چکی ہیں, چولہے کی سیٹنگ کرتے ہیں جی اس جگہ پر. تو میں اس فلیم کو جی میں نے آن کر لی ہے, اور اروی چکن کو واش کر کے ساری چیزیں جی پاس رکھ لی ہیں. ٹماٹر کی کٹنگ ہو رہی ہے,
تو اپنی جی ریسپی اسٹارٹ کرتے ہیں, سب سے پہلے ڈالتے ہیں جی گھی, اور اروی کو جی ہم کریں گے فرائی. تو گھی جی زیادہ ڈالیں گے کیونکہ ایک کلو ہماری اروی ہے, وہ اس میں جی ہم فرائی کریں گے. تو ہمارے پاس گھی ہمارا گرم ہو چکا ہے, تو اروی کو جی ہم فرائی کریں گے اور ایک کلو جی ہماری اروی. تو ابھی یہ دیکھیں جی تقریباً 3 سے 4 منٹ لگا کر جی میں نے یہ اروی جو ہے وہ فرائی کر لی ہے, اور ان کا کلر تھوڑا تھوڑا چینج ہو چکا ہے, تو ہم ان کو جی نکال لیتے ہیں. تو بھی بس یہ دیکھیں جی اروی ہماری فرائی ہو چکی ہے, اس کو رکھ دیتے ہیں جی ایک سائڈ پر جی ڈھانپ دیتے ہیں. تو بھی بس اسی گھی میں جی ہم ڈالیں گے پیاز, پیاز ہیں جی ہمارے 2 عدد, اور گھی جی ہم نے تھوڑا سا اس میں سے نکال لی ہے, چلا کر کے جی پیاز ڈال دیتے ہیں اور اس کو کرتے ہیں جی فرائی تھوڑا تھوڑا. اور یہ دیکھیں جی گرمی بہت زیادہ تھی, ایک دم سے جی بہت تیز ہوا چل پڑی ہے, بہت تیز ماشاء اللہ جی, موسم بہت اچھا ہو گیا جی, اور کہیں سے جی بادل کے ٹکڑے بھی آ گئے, کیا پتا جی ابھی بادل آ جائیں. تو ابھی بس پیاز ہی ہمارے ہلکے ہلکے فرائی ہو چکے ہیں, اب اس میں ہم ڈالیں گے جی لہسن ادرک کا پیسٹ 2 چمچ ڈالیں گے جی, اور ان کو بھی جی ساتھ ساتھ فرائی کریں گے. ویورز لہسن ادرک کا پیسٹ بھی فرائی ہو چکا ہے جی, اب اس میں ڈالیں گے جی چکن, چکن ہے جی ہمارا 1.25 کلو, 1 کلو سے جی زیادہ ہی ہے, تو بسم اللہ کر کے جی اس کو ڈالتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو ابھی میں یہاں پہ جی باجی گوننے لگی ہوں جی آٹا, تو ساتھ ہم جی ریسپی کے ساتھ بنائیں گے روٹی. تو آج جی ہمارا روٹی سالن جو ہوگا وہ اروی چکن ساتھ روٹی ہوگا. پیاز اور جی چکن جو ہے وہ ہمارا فرائی ہو چکا ہے, اب یہاں پہ ہم ڈالیں گے جی ٹماٹر, ٹماٹر ہیں جی ہمارے 1 کلو, اور اس طرح جی ہم نے کٹنگ کی ہوئی ٹماٹر ہیں جی, جب اس کا پانی ٹماٹروں کا نکلے گا تو چکن بھی جی اس میں وہ گل جائے گا. تو ابھی بس ٹماٹر جی میں نے اچھی طرح فرائی کر لی ہے, اور یہ ٹماٹر گل بھی چکے ہیں, اور یہاں پہ ڈالتے ہیں جی اپنے مسالہ جات, 1 چمچ نمک, 1 چمچ ڈالیں گے جی سرخ مرچ, 1/2 چمچ ہلدی, 1 چمچ ڈالیں گے جی سوکھا دھنیا پسا ہوا. اب ان تمام چیزوں کو جی ہم پھر سے کریں گے فرائی اور مکس کر کے جی. 1 چمچ ڈالیں گے جی پسا ہوا زیرا, ہم فرائی کر رہے ہیں جی ہلدیا کو اچھی طرح. تو بھی مسالہ ہمارا اچھی طرح فرائی ہو چکا ہے, یہاں پہ ڈالیں گے جی اروی, یہ دیکھیں جی 1 کلو اروی تھی, اور یہ دیکھیں جی میرے خیال میں جی 1/2 کلو رہ گئی ہے فرائی کر کے, تو اس کو بھی جی ڈال دیتے ہیں. اب کریں گے جی اب اروی کی بنائی, 2 سے جی 3 منٹ تک بس بنائی کریں گے تاکہ اسے مسالہ مکس ہو جائے, اور پھر تھوڑا سا جی پانی لگائیں گے. تو ابھی بس 2 سے 3 منٹ تک جی اروی کو میں نے فرائی کر لیا ہے, اب اس میں بھی ہم تھوڑا سا پانی لگائیں گے تاکہ چکن بھی گل جائے, اور جو اروی بھی ہے وہ بھی جی مسالے میں مکس ہو جائے. جی میں نے تھوڑا سا اور پانی لگایا ہے, اور اب اس کے اوپر دے دیتے ہیں جی ڈھکن, اور اس کے گلنے کا جی ویٹ کرتے ہیں. واہ جی واہ, سلیمان کیا لے کے آیا؟ لو جی سلیمان آ گیا شاپنگ کر کے. واہ جی واہ. شہر گیا ہوا تھا, یہ ٹوپی لی ہے اس نے نئی, یہ اینک لی ہے, اور یہ بیگ لیا ہے اسکول کے لیے, بوتل بھی لی ہے, گرم نہیں ہے
جوس بھی پیا ہے گنے کا. اس کا بیگ جی پھٹا ہوا تھا, یہ اپنے گھر سے لے کے آیا تھا, تو اس کے چاچی کہتے ہیں جس کو نیا لے کے دیتے ہیں. میں یہ والا اچھا ہے, ٹوپی پہن کے دکھاؤ نا ذرا. ٹوپی پہنو. اوئے اوئے کتنی پانی ٹوپی. اینے بھی پہن کے دکھاؤ. ڈال باجی بار یہ پہلے پہنے جی, جلدی نکال. یہ دیکھیں جی ویڈیو میں آپ دکھائیں. اور یہ دیکھیں جی مغرب ہو چکی ہے جی, اذانیں ہو رہی ہیں. اور یہ دیکھیں جی یہ تو صرف آج کام کروا رہا ہے. یہ جی سیمنٹ آیا ہے گھر کے لیے, تو یہ لے کر آیا ہے جی. اور وہ وہاں پہ جی گاڑی کھڑی ہے, اور یہ گاڑی ہے جی اس میں سیمنٹ آیا ہے ہمارا. تو یہ جی مزدور آ رہے ہیں. اور یہاں پہ جی ہم رکھ رہے ہیں سیمنٹ اندر. آج جی روٹیاں میں بنا رہی ہوں, باجی چلی گئی ہیں جی نیچے, کیونکہ وہ جی سیمنٹ آیا ہے ہمارا, تو باجی پاس کھڑی ہیں جی, سارے وہیں ہیں باہر گلی میں. تو میں جی آج روٹیاں بنا رہی ہوں. میں نے سوچا جی آج اوپر دیر نہ ہو جائے کھانے کو, تو میں روٹیاں بنا لیتی ہوں. تو بس یہ ہے جی آخری روٹی. تو میں نے جی ساری روٹیاں یہاں پہ بنا لی ہیں, اور اب جی تھوڑے سے مسالے رہتے ہیں اور وہ ہم جی ہنڈیا میں ڈالتے ہیں. ایک جی روٹیاں پالوں گی میں اس کو جی. اور یہ دیکھیں جی ہماری ہنڈیا تیار ہو چکی ہے, کافی دیر ہو گئی ہے جی ہماری ہنڈیا کو تیار ہوئی. تو اس میں جی کچھ چیزیں رہ گئی تھیں, وہ میں جی اب شامل کرنے لگی ہوں. جی سبز مرچیں ہیں تقریباً چار عدد, ان کی باریک باریک کٹنگ کی ہوئی ہے, اب ان کو جی ڈال دیتے ہیں. صاحب جی یہ سبز مرچیں جو اوپر سے ڈالی جاتی ہیں وہ بہت پسند کرتے ہیں, اس لیے جی ہم میں اکثر جی بعد میں ڈالتے ہیں. تو یہ ہے جی سبز دھنیا, تھوڑا سا جی اسے بھی ڈال دیتے ہیں. اور یہ ہے جی پسا ہوا گرم مسالہ, تو ایک چمچ جی اسے بھی ڈال دیتے ہیں. تو ابھی بس کھانا جی وہاں پہ چلتے ہیں اور کھانا لگاتے ہیں اور آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. باجی ادھر کھڑی ہے, باجی مینا کدھر گئی؟ باجی مینا دودھ لینے گئی. دودھ لینے, ہاں جی باجی مینا جی دودھ لینے چلی گئی ہے, سلیمان بن کے ساتھ ہی چلا گیا. چلے جی ان کا ویٹ کرتے ہیں. اور اسمان صاحب نیچے ہیں جو, اور وہ بہت بزی رہے ہیں, تو آپ کو بتاتے ہیں جی وہ کیوں بزی رہے ہیں, وہاں پہ چلتے ہیں جی. تو بھی میں چٹائی بچھا لی ہے جی, دسترخوان لگاتے ہیں اور پھر اس کے اوپر رکھتے ہیں کھانا. تو بس کھانا لگ چکا ہے جی, میں اور باجی جی بیٹھ کے برتن لگا کر, باجی مینا ابھی جی سلیمان کو لے کر باہر جانور بھی کھانے چلے گئے تھے جی, وہ اب آ رہی ہیں. تو بس ہم سارے جی آ چکے ہیں دسترخوان پر, سلیمان بھی آ گیا جی. سلیمان پتہ نہیں کہاں چلا گیا تھا, کہاں گئے تھے؟ کھاؤ دیکھ لیا تھا. کھانا ڈالے جلدی جلدی, بسم اللہ کریں جی اور کھانا کھاتے ہیں. اور آج دیکھیں جی ہماری یہ اروی چکن کی ریسپی اسپیشل بنائی ہے جی. اور یہ جی آج پہلی دفعہ بنائی ہے گرمیوں کے سٹارٹ میں, لک سے تو اور خوشبو سے بہت اچھی لگا. دیکھیں جی کوئی بندہ نہیں بول رہا, کیا بولیں اب, ڈالیں گی تو پھر بتائیں گے نا کیسا بنا ہے. اچھا خوشبو بہت ہے میری, آج موڈ خراب ہے آپ کا لگ رہا مجھے. آج یہ بزی رہے ہیں, کبھی سریے کا پتہ کرتے کرنے گئے تھے اور بجری ریت سارا کچھ, اس وجہ سے گرمی سے ان کا یہ حال ہو گیا. اور دیکھے پنکھا بند ہے. چلے جلدی جلدی ڈالے باجی اور سب کو ڈال کے دیں جی. سلیمان دیکھیں جی ایسی نیند آئی ہوئی ہے, سلیمان کو بھی, سلیمان نیند آئی ہوئی ہے, سلیمان کو بھوک لگی ہوئی ہے, روٹی کھانی ہے سلیمان نے. کون سی روٹی کھانی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم.
آج کا کھانا اسپیشل کھانا جی ہے یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ جی بہت اچھی لک آئی ہے جی ہماری ریسپی ہی ڈالتی جائیں جی اوہ گریوی جی ماشاء اللہ بہت اچھی بنی ہے جی یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ بہت زبردست لگ رہا ہے جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ دیکھیں جی ساری پلیٹوں میں سالن آ چکا ہے ماشاء اللہ جی بہت زبردست لک آئی ہے جی گریوی بہت زبردست بنی ہے ماشاء اللہ جی تو میں آج بنا رہی تھی تو ختم پڑا ہے تو اس میں صاحب نے دعا بھی مانگی ہے تو بسم اللہ کر کے جی اپنا کھانا ٹیسٹ کرتے ہیں اور آپ کے ساتھ جی شیئر کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم عربی کے پیس جی چھوٹے چھوٹے رکھے تھے ویسے کے ویسے جی ہیں اور گال بھی گئے ہیں واہ جی واہ مال کی عربی بنی ہے زبردست بہت ٹیسٹ آیا ماشاء اللہ جی واقعی کیونکہ اس میں جی مسالے سارے پرفیکٹ ڈالے ہیں نمک مرچ پورا ہے نا بالکل تو زبردست کھانا ہے جی آج کا آج کا ہمارا جی شام کا روٹی سالا نہیں تھا تو بھی بس آپ کھانا کھائیں گے جی اور آپ سے اجازت چاہتے ہیں آج پھر بھائی ریکویسٹ ہوتی ہے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب سب کچھ کر دیجیے ہمارے جتنے بہن بھائی دوست باپ ہماری ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں جو نہیں بتا رہے سب پریس میں اللہ پاک اضافہ کمائے سب کو صحت و تندرستی اور جتنا اچھا کھانا کھانے پر جی اللہ پاک کا شکر ادا کرتے ہیں شکر اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری روٹین اور ہماری ریسیپی ضرور پسند آئی ہوگی تو آج جی بہت زیادہ گرمی تھی اور ہسبینڈ صاحب اور توسیر آج سارا دن بزی رہے ہیں گھر کا جی وہ کام شروع کیا ہے چھت کے اوپر اینٹیں وغیرہ منگوائی ہیں سیمنٹ وغیرہ منگوایا ہے تو آپ نے دعا کر لی ہے جس خیر خرید سے جی وہ سارا کام ہمارا ہو جائے تو ٹھیک ہے اجازت دیں تو ٹھیک ہے بھائی اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں اوکے اللہ حافظ خدا حافظ